ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کہتے ہیں کہ حالات تلخ ہیں، ملک خانہ جنگی کی طرف بڑھ رہا ہے، تمام سیاسی جماعتوں کو مل کر ضابطہ اخلاق بنانا ہوگا، اگر کوئی حادثہ ہو گیا تو الیکشن کے لیے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید لندن سے وطن واپس پہنچ گئے۔ لاہور ایئرپورٹ پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید نے کہا کہ نازک صورتحال ہے، ملک خانہ جنگی کی طرف بڑھ رہا ہے، سیاسی پارٹیوں کو مل کر ملک کو آگے بڑھانا چاہیے۔